تخیل میں اچانک تصویر بن رہی ہے، یہ دنیا رفتہ رفتہ کشمیر بن رہی ہے۔ درد و آلام میں مرتے تھے لاکھوں، اب اسی غم کی زنجیر بن رہی ہے۔ بھوکے رہتے تھے، نہ دوا تھی میسر، دنیا اسی درد کی اسیر بن رہی ہے۔ بھائی کو بھائی سے کر دیا تھا جدا، اسی جدائی کی اب شمشیر بن رہی ہے۔ لاشیں اٹھتی تھیں، کفن تک نہ ملتا تھا، پوری دنیا کی اب وہ تقدیر بن رہی ہے۔ تخیل میں اچانک تصویر بن رہی ہے، یہ دنیا رفتہ رفتہ کشمیر بن رہی ہے۔ یہ دنیا رفتہ رفتہ کشمیر بن رہی ہے۔